अस्सलाम वालेकुम। इंसान क्या चीज़ है, बस ख्वाहिश के पीछे भागता रहता है। सारी उम्र एक ख्वाहिश की तकमील करता है तो दूसरी के पीछे भागता है, दूसरी के पीछे भागता है तो फिर तीसरी ख्वाहिश को पूरी करने लग जाता है। वो इतनी ख्वाहिशों का अंबार लगा होता है कि उसके पास वक्त ही नहीं होता कि जिसने उसको बनाया उसकी ख्वाहिश को पूरा कर ले। हैरत की बात है इंसान पर। कभी वो ज़बान की ख्वाहिशों पे है, झूठ बोलने को पसंद करता है, बेहयाई बुराई की बातों को पसंद करता है, बेशर्मी की बातों को पसंद करता है, जिनसी रुझान की बातों को पसंद करता है, सोशल मीडिया पे ही बातों को पसंद करता है, मजाक करने को पसंद करता है और गीबत चुगली बहतान को पसंद करता है, दूसरों पर इल्ज़ाम तराशी को पसंद करता है, शिकवा शिकायत को पसंद करता है, फजूल दूसरों पर भपतियाँ कसना, दूसरों को छेड़ना, बुरा भला कहना इसको पसंद करता है, दूसरों को गालियाँ देने को पसंद करता है, अपनी वाह वाह करने को और दूसरों को जो है जलील और रुसवा करने को पसंद करता है। ये ख्वाहिशें हैं बंदे की। इसी तरह बाज़ बंदे होते हैं वो सेल्फियाँ बनाने को पसंद करते हैं, अपनी नमूद व नुमाइश को, जिस्म की खूबसूरती और उसकी चाल ढाल को दूसरों को दिखाकर, अपने जिस्म की नुमाइश करके दूसरों को दिखाने को पसंद करते हैं। ये उनकी ख्वाहिश होती है कि जिस्म जो है वो खूबसूरत हो जाए। लड़की है तो मेकअप करेगी, बड़े वो चक्कर चलाएगी दूसरों को ताकि अट्रैक्ट करें, दूसरे मुझे देखें। और लड़का होगा तो वर्जिश करेगा, जिम शम जांच के अपने आप को जिस्म बनाएगा ताकि पता चले मैं बड़ा फन्ने खां बन गया हूँ। ये ख्वाहिशें हैं सारी। और बाज़ बंदे हैं कि वो खाने पीने की ख्वाहिशें रखते हैं, चस्के लेते हैं, टेस्ट हैं, एक टेस्ट, हराम हलाल का पता नहीं, मर्जी है जो एक खाओ दूसरा खाओ, ये तीसरी चीज़ खाओ, फलां खाओ। ख्वाहिशें ख्वाहिशें हैं। और बंदे कुछ हैं जिनसी ख्वाहिशों पे हैं, औरत हो जाए औरत को मर्दों की ख्वाहिश, मर्दों की औरतों की ख्वाहिश, और बेहयाई करने के मुख्तलिफ ऐसे ऐसे हरबों की ख्वाहिश कि बंदा क्या बयान करे। और ऐसा है कि लालच और हिर्स की ख्वाहिश थोड़ी नहीं है, और ज़्यादा चाहिए। कहते हैं ना, बंदे का पेट जो है वो सिर्फ मिट्टी भरती है जब मरता है, लेकिन बंदे का पेट इधर ज़मीन पे नहीं भरता, मिट्टी ही भरती है इसके पेट को। आँख है तो आँखों से नंगी औरतें देखने को पसंद करते हैं, औरतें हैं औरतें जो है नंगे मर्द पसंद करती हैं। वो गलत यही चीज़ें हैं ना कि बेहयाई बुराई की फिल्में को पसंद करेंगे, और ड्रामे और दूसरी चीज़ें जो ऐसी हैं जो देखने से वो दिल और दिमाग जो है वो सरासर जो है वो शैतान के पैरोकार बन जाते हैं। उसकी तरफ ख्याल रहेगा। कानों की हालत देख लें तो जिनसी बातें सुनने को दिल करता है, गीबत चुगली को सुनने को दिल करता है, ऐसी कहानियां सुनने को दिल करता है जिनका ना पैर होता है ना सर होता है। फिक्शन क्या होता है? फिक्शन सारा झूठ है। और फिक्शन को बड़ा बड़े हर बंदा फिक्शन को ही लगा हुआ है। जब देखो किताब खुली है जी, फिक्शन पढ़ रहे हैं जी, क्या है जी ये जी, वो जी टार्जन की कहानी पढ़ रहे हैं, फलां की पढ़ रहे हैं, फिल्मी ड्रामे, ये क्या है? ये सब जो ज़बानी बंदे बनाते हैं ना इनको, ये असल थोड़ी होती है। ये क्या चीज़ है? ये लेसन, उससे कोई सबक थोड़ा मिलता है कि जिससे अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बंदा मिलता है या उनकी मिलाने का कोई काम है। ये सब ड्रामे फिल्में और तमाशे जो हैं, ये सब किस चीज़ के हैं? ये सब कुछ जो है ये चस्के हैं, ये ख्वाहिशें हैं बंदे की। और इसी तरह म्यूज़िक क्या चीज़ है? म्यूज़िक भी ख्वाहिश है। और कहने वाले कहते हैं जी रूह की ग़िज़ा है। वैसी बंदा जो है, मेरे पास अल्फाज नहीं है, मेरा दिल तो कहता है ऐसा लफ्ज़ बोलूं, लेकिन मुझे शरीयत इजाज़त नहीं देती। तो इसलिए म्यूज़िक जो है वो रूह की ग़िज़ा नहीं है। रूह जो है कुरान पाक में अल्लाह ताला ने ख़ुद फरमाया है, सो सूरह बनी इसराइल में, कि कुली रूह मिन अम्र रब्बी, रूह अल्लाह के हुक्म से है, और अल्लाह का ज़िक्र ही रूह को सुकून देने वाली चीज़ है। तो रूह की ग़िज़ा अल्लाह का ज़िक्र है, ये कुरान कहता है, अल्लाह फरमाता है। और जो बंदा ये कहे जी रूह की तस्कीन जो है वो मौसीकी से होती है, मौसीकी रूह की ग़िज़ा है, तो बताएं वो अल्लाह से मुकाबला कर रहा है कि नहीं कर रहा, या कर रही है? तो फिर इसी तरह आप देखें कि रियाकारी, दिखावा, शोबाजी करनी, उसके पास ये चीज़ आ गई, मेरे पास तो इससे कम क्यों है, मैं बड़ी से बड़ी लाऊंगा, मैं उसको ये कर दूंगा वो कर दूंगा।
جی ساری یہ سب کچھ یہ خواہشیں خواہشات کے طوفان میں بندہ پڑا ہوا ہے. ایک خواہش کے بعد دوسری اٹھتی ہے، تیسری اٹھتی ہے. بندہ جو ہے اسی خواہشوں میں مر جاتا ہے، ذلیل اور رسوا ہو جاتا ہے. یہ خواہشیں بندے کو تباہ کر کے رکھ دیتی ہیں. میرا رب ان خواہشوں کے پجاریوں کو کیا فرماتا ہے؟ آئیے ہم اللہ سے ہی پوچھتے ہیں. چلیں، اللہ تعالیٰ سورہ جاسیہ آیت نمبر 23 میں اللہ فرماتا ہے، آفر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آفر آیتا، آفر آیتا، بھلا دیکھو، من اتخذا، اس بندے کو جس نے بنا لیا، الہہ، اپنا خدا. اس بندے کو تو دیکھو جس نے اپنا خدا بنا لیا. ہوا، ہوا کا مطلب خواہشوں کو، اپنی خواہش کو جس نے اپنا خدا بنا لیا. اس بندے کو دیکھو تو صحیح. اللہ تعالیٰ ایسے فرما رہے ہیں کہ اس بندے کو دیکھو، کیسا عجیب انسان ہے جس نے اپنی خواہش کو ہی اپنا خدا بنا لیا ہے. نماز کا وقت ہو رہا ہے، کام پہ بیٹھا ہے، میں کام کروں گا پہلے پھر جاؤں گا نماز پہ. وہ اللہ بعد میں، کام تیرا پہلے، خواہش بڑی ہے، اللہ پہ بعد میں، ہے نا؟ یہ ہے نا. اسی طرح کوئی کام اللہ کا آ گیا ہے، نہیں جی وہ نہیں، میں اپنا پہلے کروں گا پورا پھر. تو وہ خواہش تو پہلے ہے نا، اللہ بعد میں ہے، تو خواہش پہلے ہو گئی نا. تو خواہش کوئی بھی ہو، کسی طرح کی بھی ہو، خواہش کو پورا کرنے کے لیے بندہ بیٹھا ہے، اللہ کو چھوڑ دیا ہے نا. اللہ نے فرمایا تو پھر اس کا خدا میں نہیں ہوں، میں اس کا اللہ نہیں ہوں، میں اس کا رب نہیں ہوں. میرا رابطہ ختم ہے اس سے. اس کا رب، اس کا خدا، اس کا اللہ، اس کی خواہش ہے. افرایتا، بھلا دیکھو اس شخص کو، من اتخذا، جس نے بنا لیا ہے، الہہ، اپنی خواہش کو، ہوا، الہہ یعنی خدا بنا لیا ہے، الہہ، الہ بنا لیا، معبود بنا لیا. ہوا، ہوا کہتے ہیں خواہش کو، ہو کا مطلب اپنی. جس نے اپنی خواہش کو ہی اپنا خدا بنا لیا، اس کو تو دیکھو. اب دیکھیں، بات اس میں یہ ہے کہ علم اس کو تھا، اس کو پتا تھا کہ میں مسلمان ہوں، میں نے اللہ کی خواہش پہ چلنا ہے، کلمہ پڑھا ہوا ہے، میں وعدہ کر بیٹھا ہوں. کلمہ اللہ سے وعدہ ہوتا ہے. میں کلمہ پڑھ کے آیا ہوں، میں اللہ کا وعدہ، اللہ سے وعدہ کر کے آیا ہوں کہ اللہ تیرے حکم کے بغیر نہیں چلوں گا، میں تیری خواہش پوری کروں گا، اپنی خواہش نہیں کروں گا، میں سارا کام وہ کروں گا جو تو چاہتا ہے. لیکن بندہ پھر وہ جو جب بات اللہ سے کرتا ہے کہ خواہش میں وہ پوری کروں گا جو یا اللہ تیری ہے، تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تو بس انہی کا غلام بن کے تیری غلامی میں آؤں گا. لیکن جب آگے جاتا ہے، دوستوں میں جاتا ہے، خاندان میں جاتا ہے، فیملی میں جاتا ہے، کام پہ جاتا ہے، مختلف جگہوں پہ جب جاتا ہے تو وہ اللہ ہی بھول جاتا ہے. اس کو بس وہی یاد آتا ہے کہ خواہش، اور جو یاروں کی خواہشیں پوری ہو رہی ہیں، دوستوں کی پوری ہو رہی ہیں، یہ جو ماحول میں جن جن چیزوں سے اس کو لگاؤ پیدا ہو جاتا ہے، ان کی خواہشیں پوری ہو رہی ہیں، تو اس کا خدا ہی وہی خواہش ہی بن جاتا ہے. اللہ کا رابطہ ہی اس سے کٹ جاتا ہے. اللہ نے فرما دیا، افر آیتا، بھلا دیکھو اس شخص کو، من اتخذا، جس نے بنا لیا، الہہ، اپنا الہ، اپنا خدا بنا لیا، ہوا، اپنی خواہش کو. جس نے اپنی خواہش کو ہی اپنا خدا بنا لیا. وَأَضَلَّهُ، اور اللہ فرماتا ہے اور میں نے اس کو گمراہ کر دیا، ختم ہو گیا رابطہ مجھ سے. اَضَلَّهُ اللَّهُ، تو اللہ نے اس کو، وَأَضَلَّهُ اللَّهُ، تو اللہ نے اس کو گمراہ کر دیا، اس کا راستہ ہی بھول گیا. گم راہ کا مطلب ہوتا ہے جس کا راستہ ہی گم ہو جائے، اس لیے کہتے ہیں نا گم راہ، گم ہو جائے راہ جس کی. تو جس کا راستہ ہی گم ہو جائے اس کو کہتے ہیں گمراہ. تو اس کا راستہ گم ہو گیا ہے، اب وہ راستہ اس کو مل ہی نہیں رہا، وہ ختم ہو گیا. اس کا راستہ جو صراط مستقیم تھا، جو اللہ کی طرف جاتا تھا، وہ راستے سے اب ہٹ گیا، ختم ہو گیا، کیونکہ اس کی راستہ اس کی خواہشوں نے لے لیا. اب وہ خواہش کا پجاری، اس کے خواہشیں جو ہے وہ اس کا خدا ہے، اس کا اللہ ہے. اللہ فرماتا ہے، اللہ علم، علم ہونے کے باوجود بھی
اس کو علم بھی تھا یہ جن خواہشوں پہ چل رہا ہوں، جو کام کر رہا ہوں، جن چیزوں پہ میں اپنی زندگی کو تباہ کر رہا ہوں، یہ ساری چیزیں جو تھیں یہ میری نہیں تھیں، یہ اللہ کی طرف میں نے جانا تھا، میرا راستہ وہ تھا، پتہ ہے اس کو کہ اصل مجھے کہاں جانا تھا، اصل میں نے کس کی خواہشیں پوری کرنی تھی، اللہ کے حکم پہ چلنا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پہ چلنا تھا، میری اصل تو وہ تھی، پتہ اس کو ہے، لیکن پھر بھی اس نے جو ہے نا اپنی نفس کی خواہشوں کو ہی چلا دیا ہے، اس کے اوپر بیٹھ گیا ہے، بس وہ اپنے خواہش کا پجاری بن گیا۔ اللہ نے علم ہونے کے باوجود بھی اس کو گمراہ کر دیا ہے، پھر ختم ہو گیا تعلق ہی، گمراہی نہیں کیا۔ آگے دیکھیں آگے کیا فرماتا ہے اللہ تعالیٰ اسی میں، وہ ختمہ اور مہر لگا دی، اللہ سم ہی، سم کہتے ہیں سمع کا مطلب کانوں پر، اور اللہ نے اس کے کانوں پر بھی مہر لگا دی، وہ قلب ہی، اور دل پر بھی مہر لگا دی۔ کیا بچہ بندے کا، جس نے خواہش کو اپنا خدا بنا لیا، خواہش کے پیچھے پڑ گیا، تو اس کو پھر نہ اللہ تعالیٰ نے اس کے کان پر بھی مہر لگا دی، نہ کان سے اس کو اچھی بات سنی جائے گی تو اثر ہی نہیں کرے گی اندر، جتنا بھی کہو اس کو۔ قلب کا مطلب دل پر اس کا کچھ اثر نہیں ہوگا، کیونکہ قلب پر بھی مہر لگ گئی، وہ خاتمہ علی سمعہ و قلبہ، اس کے کان پر بھی مہر لگ گئی، اس کے دل پر بھی مہر لگ گئی۔ اب جو ہے اچھی باتیں اس کو کیا اثر کریں گی، کچھ بھی نہیں۔ پھر کیا ہوا آگے، وجعل، اور لگا دیا گیا اس پر، علی بصرہ، اس کی آنکھوں پر کیا لگا دیا، غشاوہ، پردہ، اب اس کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیا گیا۔ اب آنکھوں پر جب پردہ آ جاتا ہے نا تو پھر اس کو نہ حلال کا پتہ چلتا ہے، نہ حرام کا، نہ حیا کا، نہ بے حیائی کا، نہ نیکی کا، نہ برائی کا، نہ گناہ کا، نہ ثواب کا، نہ اپنے کا، نہ غیر کا، نہ ماں کا تو نہ بہن کا، کسی چیز کا پتہ نہیں چلتا، بے غیرت ہو جاتا ہے بندہ۔ یہ حالت ہی خراب ہو گئی، جس کے آنکھوں کے سامنے پردہ آ جائے وہ کیا بچتا ہے بلا بتاؤ۔ یہ حالت وہ ہو جاتی ہے بندے کی کہ اس کی ککھ نہیں بچتا، اس کا کانوں پر مہر لگ گئی، اس کے دلوں پر مہر لگ گئی، اس کی آنکھوں کے سامنے پردہ آ گیا، ککھ نہیں پتا آگے ہے کیا، حلال ہے حرام ہے، حیا ہے بے حیائی، کچھ پتہ نہیں ہے، سب ختم ہو گیا، سب تعلق ختم ہو گئے۔ اللہ فرماتا ہے اب وہ ہٹ گیا میرے راستے سے، تعلق مجھ سے کٹ گیا، اس کا کام ختم ہو گیا، اب صرف ایک راستہ ہے۔ دیکھیں نا آگے اللہ فرماتا ہے فَمَن يَهْدِيهِ، فمن کا مطلب ہے پس کون ہے، یہدی ہے جو اس کو ہدایت دے، اب کون ہے جو اس کو ہدایت دے، من بعد اللہ، اللہ کے بعد، اب کون ہے اللہ کے بعد اس کو جو ہدایت دے، اللہ کے سوا اب اس کو ہدایت مل ہی نہیں سکتی، ہو گیا نا کام، یعنی اللہ کے سوا کون ہے جو اس کو ہدایت دے۔ افلا تذکرون، کیا تم اس کا تذکرہ نہیں کرتے، کیا تم اس پر دھیان نہیں کرتے، کیا تم اس پر غور نہیں کرتے، یہ جھنجھوڑنے والی بات ہے۔ لہٰذا ہمیں آج سے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے اپنی خواہشوں کو پورا کرنا ہے، ان سے محبت کرنی ہے، یا اللہ تعالیٰ سے۔ اللہ تعالیٰ کی محبت کا ہم نے دم بھرا تھا کہاں، قرآن پاک میں، جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والے تو وہ ہیں جو اللہ سے شدید ترین محبت کرتے ہیں۔ تو پھر ہماری محبت کدھر گئی، تو اللہ کے ساتھ جو شدید ترین محبت ہم نے دم بھرا تھا وہ کدھر گئی ہے۔ تو وہ دیکھیں شدید ترین محبت تو اس وقت ہوتی ہے، جس کے ساتھ محبت ہوتی ہے اس کی ہر خواہش پوری کی جاتی ہے۔ اگر ایک بندے کو کسی عورت سے محبت ہوتی ہے تو عورت کی ہر خواہش پوری کرتا ہے، اللہ کے ساتھ محبت ہوتی ہے تو اللہ کے ساتھ کچھ بھی نہیں کرتا، تو پھر اس کے خدا اس کی عورت ہو گئی، وہی خواہش جو ہے اس کی خواہش عورت ہے تو خواہش اس کا خدا ہے، جو خواہش جس کی چیز کی خواہش ہے نا وہی اس کا خدا بن جاتا ہے۔ اگر ایک بندے کی خواہش میوزک ہے، بس وہ میوزک کے پیچھے پڑا ہوا ہے، تو اس کی خواہش میوزک ہی اس کا اللہ ہے، اس کا خدا وہی ہے، جس کی جو خواہش ہے وہی اس کا خدا ہے۔ تو خواہش اگر اللہ کی ہوگی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چل کر اللہ سے ملنا ہوگا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی ہوگی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق چلنا پڑے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار اپنانا پڑے گا۔ جب اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو اتنے مہربان ہیں اور بندے پر وہ رحمت للعالمین، ایسے تو نہیں نا کہ مطلب اتنا مہربان ہے کہ حد سے زیادہ، بندہ بیان ہی نہیں کر سکتا نا،
उनकी रहमत को हम नहीं बयान कर सकते, वो सिर्फ अल्लाह ही जानता है कितनी रहमत अल्लाह ताला ने उनको अता फरमाई है। हमारे पास कोई हिसाब नहीं, कोई पैमाना नहीं, ना कायनात में कोई ऐसा इंसान है जो सिर्फ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रहमतुल लिल होने पर ही बात कर सके। क्योंकि यही बात जो है, ये ज़मीन व आसमान के दरख्त जो है ख़त्म हो जाएंगे, कलमे जो हैं वो बना बना कर, और समंदरों के पानी ख़त्म हो जाएंगे, इसी पर बात पूरी नहीं होगी। अल्लाह की तारीफ़ तो इससे आगे है। तो इस वजह से बंदे को देखना है कि मैं जो हूँ अपनी ख्वाहिशों को पसंद करूँ या अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उनकी ख्वाहिशों को पसंद करूँ। मैं अपने आप को बंदा जांचे, पड़ताल करे, देखे कि मैं क्या करना है, कहाँ था मैं, पहुँच कहाँ गया हूँ, मैं कहाँ थी और कहाँ पहुँच गई हूँ। औरतों को भी देखना है, मर्दों को भी देखना है, हर एक का हिसाब होना है। औरतों का हिसाब औरतों के साथ होना है, मर्दों का मर्दों के साथ होना है। हर बंदे ने इंडिविजुअल यानी फ़र्दन फ़र्दन हिसाब देना है। ये नहीं है कि बंदा जो है वो क़यामत वाले दिन मर्द का औरत और जो खामिद मियाँ बीवी का ताल्लुक़ ख़त्म हो जाता है। जब बंदा ये मरता है, बीवी मर जाए तो खामिद का ताल्लुक़ ख़त्म हो जाता है उससे। वो फिर क़यामत के बाद अल्लाह ताला उसके निकाह में देगा तो और बात है, नहीं तो ताल्लुक़ ख़त्म। इसी तरह से सिर्फ वो खून के रिश्ते जारी रहते हैं। वो क़यामत के बाद अगर जन्नत में जाएंगे तो वो भी इंशाल्लाह मिल जाएंगे। कोशिश करनी ये है कि हमने देखना है कि हम कितना मोहब्बत करते हैं अल्लाह ताला से। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह। देखे ना, कुल लोगों को फरमा दें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने फरमाया कि लोगों को फरमा दें, इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत चाहते हो, अगर ये चाहते हो कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत करे, अल्लाह तुम्हारा दोस्त हो जाए, हैं, फत्तबिऊनी, तो फिर मेरे हो जाओ, मेरी फर्म बरदारी करो, मेरे हुक्म के मुताबिक बनो, मैं जो कहता हूँ जो करता हूँ उस तरह करो, तो युहब्बिबकुमुल्लाह, तो अल्लाह तुमसे मोहब्बत करना शुरू कर देगा, अल्लाह तुम्हारा दोस्त हो जाएगा। अभी ये भी नहीं होगा, वह यगफिर लकुम, और अल्लाह माफ़ भी कर देगा, ज़ुनूबकुम, तुम्हारे गुनाह, अल्लाह तुम्हारे गुनाह भी माफ़ कर देगा। वल्लाहु गफूर रहीम, क्योंकि अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। बस आज ही हम फैसला करें कि हम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे ग़ुलाम बन जाएंगे। जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिशात हैं, बस वही हमारी और हमारे नफ्स की ख्वाहिशात होंगी। वरना कोई भी ख्वाहिश हमारी जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ होगी, जब वो सर उठाएगी तो हम उसको कुचल देंगे। और यही जिहाद अकबर है। अल्लाह हम सबको नसीब फरमाए, आमीन।